ملک کے سب سے بڑے شہر کراچی میں ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کے باعث شہری 2 روز تک شدید مشکلات کا شکار رہے۔ گو کہ ٹرانسپورٹرز کے ہڑتال کی وجہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ تھی، مگر وجہ چاہے کچھ بھی ہو، بڑھتی ہوئی مہنگائی اور ملازمت کے خاتمے کے خوف سے شہری بالخصوص عارضی ملازمین ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کے باعث چھٹی کی عیاشی نہیں کر سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ سڑکوں پر پبلک ٹرانسپورٹ کی عدم دستیابی کی وجہ سے شہریوں نے سرکولر ریلوے کا رخ کر لیا۔ جسٹ بیکاز آف اسٹرائک مجھے آج اس میں آنا پڑا۔ سرکولر ریلوے از گڈ آلٹرنیٹ فار اس، لیکن جو ہے وہ پراپر اس کو اگر مینٹین کریں اور اس کو جو ہے ٹائمنگ صحیح ہونی چاہیے۔ میں کل بھی آیا تھا اسٹرائک کی وجہ سے، اور یہ کہ آج بھی اس لیے آیا ہوں کہ اسٹرائک تھی ٹرانسپورٹ کی۔ شہر قائد کی بڑھتی ہوئی آبادی کو سفر کی بہتر اور متبادل سفری سہولت فراہم کرنے کے لیے 70 کی دہائی میں سرکولر ریلوے کا آغاز ہوا، مگر خسارے کا جواز بنا کر 1999 میں اس کو بند کر دیا گیا۔ تاہم صبح اور شام 2 ٹرینیں اب بھی وزیر مینشن سے لانڈی اسٹیشن تک چلائی جا رہی ہیں۔ ہڑتال سے مجبور شہریوں نے سرکولر ریلوے پر سفر تو شروع کر دیا ہے، مگر اکثریت زیادہ کرایوں اور ٹرین کی سست روی کی شکایت کرتے نظر آئے۔ بسیز سے زیادہ بیسٹ ہے، بٹ ہمارے لیے پرابلم یہ ہے کہ ایک تو یہ لوکل ٹائمنگ پہ نہیں آتی، دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے کرایہ بہت زیادہ بڑھا دیا ہے۔ دوسرے دیگر ایریاز کی بڑھنی چاہیے، بٹ ان کی ٹائمنگ ایشوز یہ ہوتی ہے ذرا وقت پہ لے جائیں، وقت پہ لے آئیں۔ ستمبر 2009 میں اقتصادی کونسل نے شہریوں کی سہولت کے لیے ایک بار پھر سرکولر ریلوے کی بحالی کی منظوری دی تھی، مگر 1.5 سال کا عرصہ گزر جانے کے باوجود معاملہ کاغذی کارروائیوں سے باہر نہیں نکل سکا ہے۔ مسافروں کا کہنا ہے کہ سرکولر ریلوے کو مکمل طور پر بحال کیا جانا چاہیے۔ اس کی بحالی سے نہ صرف شہر میں ٹریفک کے مسائل پر قابو پانے میں مدد ملے گی، بلکہ ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال اور دیگر غیر معمولی صورتحال میں شہریوں کو سفر کا ایک متبادل ذریعہ بھی مل سکے گا۔ کیمرہ مین عاصم ظفر کے ساتھ طارق عزیز، دنیا نیوز، کراچی۔